बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं एमक्यूएम कारकुन असलम की मौत कैसे हुई। गुत्थी सुलझ ना सकी, असलम की मौत कैसे हुई, सवालात उठने लगे। एमक्यूएम का इल्जाम है कि कारकुन पुलिस तशद्दुद की वजह से जान से चला गया और सिंध हुकूमत जवाब में फोन लोकेशन रिकॉर्ड सामने लेकर आ गई। डॉक्टर्स के मुताबिक असलम को दिल का दौरा पड़ा था, जिस्म पर तशद्दुद या फिर जख्म का निशान नहीं मिला। कारकुन मोहम्मद असलम की नमाज जनाजा शारा पाकिस्तान पर अदा की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची में एमक्यूएम के एहतजाज पर पुलिस की जानिब से किए जाने वाले तशद्दुद का नोटिस ले लिया। रिपोर्ट तलब करते हुए जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं मुंतखब एमपीए को सड़क पर घसीटा गया, जमहूरियत के अलम बरदारों को ये ज़ेब नहीं देता। तो वहाँ वजीर आजम ने नोटिस लिया और यहाँ जिले इंतजामिया भी मुतहर्रिक हो गई। झटपट रिपोर्ट तैयार कर ली। डिप्टी कमिश्नर साउथ की तैयार की गई रिपोर्ट में सारा मलबा एमक्यूएम के सर थोपने की कोशिश की गई। तशद्दुद की वजह एमक्यूएम की हट धर्मी करार दी गई। गुज़िश्ता रात कारोबार किसने बंद कराया, सिक्योरिटी इदारों ने इसकी तहकीकात भी शुरू कर दी है। एमक्यूएम पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कराची के वारिस 2 घंटे बैठे तो इक़्तिदार पर काबिज हुक्मरानों को अपनी कुर्सियां हिलती हुई नजर आने लगी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि एहतजाज के दौरान शेलिंग मोहम्मद असलम की मौत की वजह बनी। आपने देख लिया ना कि उनको किसी 24, 26, 28 घंटे या दिन के धरनों से फर्क नहीं पड़ता। कराची के वारिस 2 घंटे बैठे हैं तो उनको अपना कब्जा किया हुआ इख्तिदार हिलता हुआ नजर आने लगा। कुर्सियां हिलती हुई नजर आने लगी। माओ बहनों के साथ, छोटे बच्चों के साथ एहतजाज को पुरअमन एहतजाज पर जब लाठी बरसती है तो ये दहशतगर्दी है, ये रियासती दहशतगर्दी है, ये हुकूमती दहशतगर्दी है। असलम भाई की बहुत सारी वीडियो हैं जो उस वक्त वहाँ मौजूद थे और आंसू गैस के वक्त भी मौजूद थे। मेरी अपनी सांस थोड़ी देर के लिए रुक गई थी। साथी को अगर देर हो गई अस्पताल पहुँचने में, अस्पताल पहुँचे हैं तो पता लगा है कि अब उनकी सांसें बहाल नहीं है, उनका दिल काम नहीं कर रहा है। इंतकाल रास्ते में हुआ हो या अस्पताल में हुआ हो, उस वाक़े की वजह से हुआ है। अब सिंध सरकार के खिलाफ पीटीआई भी इत्तेहादी जमात एमक्यूएम की हम नवा बन गई। हलीम आदिल शेख को पुलिस एक्शन में साजिश की बू आने लगी। कहा एमक्यूएम के मुजाहरे से पीएसएल टीम्स को खतरा नहीं था, कारकुनों पर तशद्दुद पीएसएल के खिलाफ साजिश थी। उन्होंने वजीर आला सिंध के इस्तीफे का मुतालबा भी कर दिया। कराची में एमक्यूएम के यौम सियाह के ऐलान पर ताजर बरादरी ने कान नहीं धरे। दुकानें और मार्केटें मामूल के मुताबिक खुली रहीं। एमक्यूएम पाकिस्तान ने बुध को एहतजाजी रैली पर पुलिस के लाठीचार्ज और शेलिंग के खिलाफ यौम सियाह का ऐलान किया, लेकिन माजी के बरखिलाफ कराची वालों ने इस यौम सियाह की कॉल पर कान नहीं धरे। बाजारों की रौनकें मान पड़ी, न सड़कों पर सन्नाटा हुआ। लियाकताबाद की किराना मार्केट हो या सब्जी मार्केट, मामूल के मुताबिक कारोबार जारी रहा। सराफा बाजार के दुकानदार भी यौम सियाह के ऐलान को खातिर में नहीं लाए। शहर इस चीज़ का मुतहम्मिल बिल्कुल नहीं हो सकता कि कारोबार को इस वक्त बंद कर दिया जाए। दुकानदारों के अंदर इतनी सख्त नहीं है कि इसे जो है बंद करके बर्दाश्त किया जा सके। दीगर बाजारों की तरह शहर की मसरूफ तरीन बोल्टन मार्केट में भी एमक्यूएम के यौम सियाह पर कोई हलचल नहीं हुई। अल्लाह का शुक्र है, सब मार्केट खुली हुई है वैसे जैसे खुलती है। वजीर इत्तलात सिंध सईद गनी ने एमक्यूएम पर तीर अंदाजी करते हुए कहा कि अब लोगों के दिलों से एमक्यूएम का खौफ निकल चुका है। वो ज़माना गुजर गया जब ये चुटकी बजाते थे और पूरा शहर बंद हो जाता था, खौफ ज़्यादा होते थे लोग। कल जब ये चीज़ें सारी हुई हैं शहर के कुछ इलाकों में, जब वहाँ पुलिस और रेंजर्स पहुँची 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर वो बाजारें हैं जिनको ये ज़बरदस्ती बंद कराना चाहते थे वो कल ही खुल गई थी। एमक्यूएम के यौम सियाह के ऐलान के बावजूद शहर भर में कारोबार जारी रहा। लांडी में कुछ नामालूम अफराद ने दुकानें बंद कराने की कोशिश की, जो पुलिस ने मौके पर पहुँच कर नाकाम बना दी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर खुर्शीद आलम के साथ शाहनवाज कादरी, समा, कराची। एक और अहम मामला, इसकी तफसील भी आपको बताते हैं। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर एहसन भून ने ताहियात नाअहली की सज़ा ख़त्म करने से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट में आईनी दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत फैसले के खिलाफ अपील का हक ही नहीं मिलता, जो इंसाफ के उसूलों के मनाफी है। सुप्रीम कोर्ट बार ने मुंतखब अहदेदारों की नाअहली ताहियात होने के खिलाफ आईनी दरखास्त दायर कर दी। अदालत उज़्मा के रजिस्ट्रार ऑफिस में दरखास्त सदर बार एसोसिएशन की जानिब से दायर की गई। मौक़िफ़ अपनाया गया है कि ताहियात नाअहली के असूल का इतलाक़ सिर्फ इंतखाबी तनाज़ात में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट बतौर ट्रायल कोर्ट उमूर अंजाम नहीं दे सकती।
درخواست میں یہ موقف بھی اختیار کیا گیا ہے کہ آرٹیکل 184 کی شق 3 کے تحت فیصلے کے خلاف اپیل کا حق نہیں ملتا، جو انصاف کے اصولوں اور بنیادی حقوق کے منافی ہے۔ صدر سپریم کورٹ بار کا یہ بھی کہنا ہے کہ کسی منتخب نمائندے کو اپیل کا حق دیے بغیر نااہل قرار دینا متعلقہ حلقے کے ووٹرز کے ساتھ بھی ناانصافی ہے۔ واضح رہے کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت تحریک انصاف کے مرکزی رہنما جہانگیر ترین اور مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کا 2018 میں نااہل قرار دیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ بار کی درخواست کو رجسٹرار آفس سے کمرے عدالت تک قابل سماعت ہونے کے مشکل ترین امتحان سے گزرنا ہوگا۔ ذوالقرنین اقبال، سما، اسلام آباد۔ سپریم کورٹ بار نے تاحیات نااہلی کے خلاف دائر درخواست میں شرعی معاملہ بھی اٹھا دیا۔ موقف اپنایا کہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر کے معاف کر دیتا ہے تو عدالت کیوں نہیں؟ اس شرعی نقطے نے درخواست پر کئی سوالات اٹھا دیے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اسلام آباد میں سما کے نمائندے ذوالقرنین اقبال سے۔ جی ذوالقرنین۔ دیکھیں، سپریم کورٹ بار کی جانب سے تاحیات نااہلی کے خلاف جو دائر درخواست ہے اس کے اندر ایک شرعی نقطہ بھی اٹھایا گیا ہے کویسچن آف پبلک امپورٹنس کے نام پہ، جس میں کہا گیا ہے کہ جو اسلامک پرنسپل ہے توبہ کا یعنی ریپنٹنس کا، جس کے مطلب ہے ندامت و شرمندگی، اس کے ساتھ ہی ساتھ فورگیونیس کا، مغفرت کا یعنی کہ معافی کا، کہ اس کو شاید عدالت نے درست انداز میں انٹرپریٹ نہیں کیا، اس کی تشریح عدالت نے درست انداز میں نہیں کی، اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ جب معاف کر دیتے ہیں تو عدالت کیسے کسی کو معاف نہیں کرتی، اور تاحیات کسی کو نااہل قرار دے سکتی ہے۔ اب اس پہ جو بڑا سوال یہ کھڑا ہوا ہے کہ توبہ کے لیے سب سے ضروری ہے کہ اپنے جو گناہ ہے اس کا اللہ تعالیٰ کے حضور اعتراف کیا جاتا ہے، اس کے بعد پھر اظہار ندامت ہوتا ہے، اس کے بعد جا کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی جاتی ہے۔ اب یہی کویسچن آیا تھا سپریم کورٹ پہ 2018 میں بھی، وکلاء کی جانب سے اٹھایا گیا تھا یہ نقطہ کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں تو عدالت کیسے کسی کو تاحیات سزا دے سکتی ہے۔ اس کے اوپر عدالت نے اس نقطے کو اپنے پیراگراف جو فیصلہ ہے اس کے پیراگراف نمبر 6 میں ڈیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو جن افراد کو نااہل کیا گیا تھا ان کی جانب سے کوئی اظہار ندامت، کوئی اظہار شرمندگی کا کوئی پبلکلی بھی بیان نہیں ہے، نہ عدالت میں لکھ کے دیا گیا کہ وہ اپنے جرم کو یا وہ تسلیم کرتے ہیں، اس پہ شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں اور معافی کے وہ طلبگار ہیں، ایسی کوئی بات نہیں کی گئی تھی۔ تو اب اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پٹیشن کا جو مین فوکس ہے وہ میاں نواز شریف ہیں یا کسی حد تک جہانگیر ترین ہے، جن کو 184(3) میں ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا۔ ان دونوں کی جانب سے ابھی تک تو ایسا کوئی اظہار ندامت یا اعتراف جرم سامنے نہیں آیا، نہ انہوں نے اپنے کسی ایکٹ کے اوپر شرمندگی کا اظہار کیا، نہ وہ اپنی یہ غلطی تسلیم کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نااہل کیا گیا ہو۔ اب آگے چل کے دیکھنا، ابھی تک تو یہ کوئی اظہار ندامت نہیں آیا، اور اگر آگے چل کے بھی نہیں آتا نہ عدالت پہ نہ پبلکلی، تو پھر یہ اس گراؤنڈ کو دوبارہ کس انداز میں یہ پریز کر سکیں گے، کس انداز میں اس کو اٹھا سکیں گے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ بہرحال یہ شرعی نقطہ تھا جس نے مزید سوالات سپریم کورٹ بار کی پٹیشن کے اوپر کھڑے کر دیے ہیں۔ جی ذوالقرنین اقبال اپڈیٹ کر رہے تھے۔ قانون کی بالادستی کے بغیر ترقی ناممکن ہے۔ وزیر اعظم نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ہر سروے میں پاکستان قانون کی بالادستی کے معاملے پر نیچے ہی ہوتا ہے۔ ریاست مدینہ میں پہلے 5 سال 2 کاموں پر توجہ دی گئی، ایک رول آف لا اور دوسرا فلاحی ریاست کا قیام۔ دیکھیں، رول آف لا انڈیکس میں پاکستان کی کیا پوزیشن آئی ہے، ابھی جو بھی سروے آتی ہے اس کے اندر پاکستان رول آف لا میں نیچے ہوتا ہے۔ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم نے کرمنل سسٹم میں ریفارمز کر دی۔ میں اپنی جوڈیشری سے اپیل کروں گا کہ اس کو اب امپلیمنٹ آپ نے کرنا ہے۔ ہم نے تو اپنا آپ کام کر دیا ہے، آپ کے اوپر ہے۔ رول آف لا انڈیکس کے اندر جو ملک سب سے اوپر ہے وہ سوئٹزرلینڈ، وہاں کوئی قبضہ گروپ نہیں آپ کو ملتا۔ چیف منسٹر کے چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں 4 ارب روپیہ نہیں آ جاتا، کوئی جا کے لنڈن بیٹھ کے اور اربوں روپے کی پراپرٹیز میں اور پھر اس کو پھول پھینک رہے ہیں لوگ۔ ہمارے لیے یہ مثال ہے۔ جو سب سے بڑا پاکستانیوں کا احساس ہے وہ اوورسیز پاکستانی ہے۔ 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کا جو سالانہ آمدنی ہے 22 کروڑ پاکستانیوں کے برابر ہے۔ ان کے پاس پیسے بھی فورن ایکسچینج میں ڈالرز میں جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں اس کے اوپر اس وقت پاکستان چل رہا ہے، ایکسپورٹس کے اوپر نہیں چل رہا۔ لیکن یہ انویسٹ نہیں کرتے پاکستان میں۔ کیوں نہیں انویسٹ کرتے؟ کہ یہاں رول آف لا نہیں ہے۔ اگر کسی کا خیال ہے کہ ملک ترقی کر سکتا ہے رول آف لا کے بغیر، وہ شاید کوئی فینٹیسی ورلڈ میں تو ایسے ہو جائے۔ لیکن مدینہ کی ریاست میں پہلے 5 سال 2 چیزیں اسٹیبلش کر دی انہوں نے۔ پہلے انہوں نے فلاحی ریاست قائم کی اور پھر وہ انصاف قائم کیا، خوشحالی آئی۔ مفت انشورنس ہر خاندان کو دینا، فلاحی ریاست کی طرف بہت بڑا ہم قدم اٹھا چکے ہیں۔ خبروں میں آگے دیکھیے، خونی کھیل کا جنون۔ وزیر قانون فروغ نسیم کہتے ہیں قانون کی عملداری وزیر اعظم یا وزیر قانون نے نہیں کروانی، یہ کام سب سے پہلے جوڈیشری نے کرنا ہے، پھر وکلاء، پولیس اور تحقیقاتی اداروں نے۔
قانون کو امپلیمنٹ لا منسٹر نے یا پرائم منسٹر عمران خان نے یا فروغ نسیم نے نہیں کرنا. ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہے, پروونشل جوڈیشری ہے, ہائی کورٹس ہیں, سپریم کورٹ ہیں, سب سے میری یہی استدعا ہے اگر اس میں کوئی پرابلم ہے پوائنٹ آؤٹ کریں, امینڈ کر دیں گے, ہمارا کوئی ایگو نہیں ہے, لیکن اس کو امپلیمنٹ کریں, یہی پاکستان کا فیوچر ہے. اب وزیر داخلہ شیخ رشید کی بات بھی سنیے. انہوں نے نواز شریف کو ملک سے باہر بھیجنا حکومت کی غلطی قرار دے دیا. کہا سابق وزیر اعظم سب کی آنکھوں میں دھول جھونک کر ملک سے جانے میں کامیاب ہوئے. نواز شریف کو واپس لانے کے لیے حکومت کوششیں کر رہی ہے. شیخ رشید کا بی بی سی کو انٹرویو. بتایا کہ ان افراد کو لانے کے لیے کام کر رہے ہیں جو عدالتوں اور حکومت کو مطلوب ہیں. نواز شریف کو بھیجنا حکومت کی غلطی تھی. سابق وزیر اعظم سب کی آنکھوں میں دھول جھونکنے میں کامیاب رہے. شہزاد اکبر سے متعلق سوال پر وزیر داخلہ نے کہا کہ سابق مشیر احتساب کی عمران خان کی ناراضگی کی وجہ محض نواز شریف کو واپس لانا نہیں بلکہ ہم پیسے بھی ریکور نہیں کر سکے. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کا ایک پیج پر ہونا ملکی مفاد میں قرار دیا. کہا کہ اپوزیشن تو چاہتی ہے کہ عمران خان اور فوج کے درمیان تعلقات خراب ہوں, مگر نہ اسٹیبلشمنٹ بھولی ہے اور نہ عمران خان بھولا ہے. وزیر داخلہ نے بتایا کہ آئندہ 2 ماہ میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافے کا خدشہ ہے, لیکن وہ پرامید تھے کہ دہشت گردی کی تازہ لہر پر قابو پا لیا جائے گا. چودھری شجاعت حسین نے حکومت کو مشورہ دیا کہ نواز شریف کی واپسی سے باہر نکلیں اور عوامی ایشوز کے حل پر توجہ دیں. یہ سال کام کرنے کا ہے, اگر ایسے کاموں میں ہی لگے رہے تو پھر ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا کہ جتنے پیسوں کا الزام نواز شریف پر ہے اس سے زیادہ تو کیسز پر خرچ کر دیے. چاہے کچھ بھی کر لیں نواز شریف واپس نہیں آئیں گے. لیگی رہنما نے کہا چاہتے ہیں پارلیمنٹ میں تبدیلی آئینی طریقے سے آئے. چیئرمین سینٹ کے خلاف عدم اعتماد لائیں گے. احسن اقبال کا سما کے پروگرام ندیم ملک لائیو میں اعلان. کہا ریٹائرڈ فوجی افسر کو مشیر احتساب لگانے کا مقصد اپوزیشن کو آگ میں جھونکنا ہے. سینٹ میں جانا ہے اس نے اسٹیٹ بینک کا یہ جو متنازع لا, اسٹیٹ بینک کے لا کے اوپر آپ سینٹ میں کیا کریں گے؟ سینٹ میں ہم اپوزیشن کی طرف سے تو بھرپور کوشش کریں گے, لیکن وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ حکمران اتحاد کے ہیں, وہ بھی اس پہ اثر انداز ہونے کی اگر آپ کی حاضری پوری ہو تو پھر تو آپ اس کو ناکام کر سکتے ہیں. اس میں بالکل اگر آپ کے بندے غائب ہو جائیں تو پھر وہ پاس ہو جائیں. نہیں, ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم اس کو مزاحمت کریں اور اس کے اوپر جو اس وقت قوم کی امنگیں ہیں اس کی ترجمانی کریں. خان صاحب بھی بڑے شاطر ہیں. اب دیکھیے انہوں نے کیا پتہ کھیلا نیا. انہوں نے احتساب کا مشیر ایک فوج کے سینئر افسر کو لگا دیا اور ان کی کوشش یہ ہے کہ پھر فوج کو اپنے جو انتقامی ایجنڈا ہے ایک ریٹائرڈ سینئر فوجی افسر کے ذریعے فوج کے تاثر جو اس کا امیج ہے یا اس کی جو ساکھ ہے اس کو وہ اپنے اس ایجنڈے میں جھونک دیں. کسی فوجی افسر کو از خود نہیں آنا چاہیے تھا. لاہور میں ماں اور 3 بچوں کے قتل کا معمہ حل ہو گیا. مقدمے کا مدعی اور مقتولہ کا بیٹا ہی قاتل نکلا. ملزم زین سے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا گیا. جہانگیر خان کی رپورٹ. خونی ویڈیو گیم کا شوق اور آئس کا نشہ, بگڑا نوجوان اپنی ماں, 2 بہنوں اور بڑے بھائی کی جان لینے تک جا پہنچا. کہنا میں 19 جنوری کی صبح ناہید سلطان, بیٹیاں نور فاطمہ, جنت فاطمہ اور بیٹے تیمور سلطان کی لاشیں گھر کی بلائی منزل سے ملیں, جبکہ نچلی منزل پہ سوئے 14 سالہ زین کو کچھ نہ ہوا. زین کی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے تفتیش کی گئی تو انکشاف ہوا کہ ملزم آئس کا نشہ کرتا ہے اور خونی ویڈیو گیم کھیلنے کا شوقین ہے. مدعی نے ہی قتل کا اعتراف کر لیا. سروائیور بچہ ہے, وہ بھی ہمارے ہی از ون آف اور پرائم سسپیکٹ. جیسے ہی کوئی ٹھوس شواہد ہمارے سامنے آئیں گے تو ہم اس کو جو ہے فائنلائز یا کسی حتمی نتیجے تک پہنچیں گے. گزشتہ سال بھی نواں کوٹ میں خونی ویڈیو گیم کھیلنے کے شوقین نوجوان نے بھابھی اور دوست کو فائرنگ کر کے قتل کیا, جبکہ والدہ اور بھائی زخمی ہوئے. ماہرین نفسیات کہتے ہیں یہ ایک خطرناک رجحان ہے. وائلنس کو دیکھنا جو ہے وہ بچے میں اس چیز کی ٹینڈنسیز بڑھا دیتا ہے کہ وہ وائلنٹ بیہیویئر جو ہے خود بھی اس کو کرے, کسی نہ کسی پہ اظہار اس کا کرے, اور پھر ہم اس کی ایکسٹریم بھی دیکھ سکتے ہیں جیسے اس کیس میں دیکھا گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ زین کے اعتراف کے بعد تفتیش کے دیگر تقاضے پورے کیے جا رہے ہیں.
फूल नगर की फूल गली दिखाएंगे इसी बुलेटिन में। तकरीब अच्छी थी, आतिफ असलम की जैकेट तो बहुत ही अच्छी थी, लेकिन लाला के फैंस के लिए खबर अच्छी नहीं है। शाहिद आफरीदी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। अब 7 रोज तक वो घर में ही क्वारंटीन रहेंगे। प्रोग्राम गेम सेट मैच में उन्होंने कहा कि तबीयत बेहतर है, जल्द PSL में वापस आऊंगा। नेशनल स्टेडियम में दुनिया भर से आए क्रिकेट के सितारे एक्शन में, मगर व्हाइट बॉल क्रिकेट का सबसे बड़ा नाम करंटीना में है। यहाँ बैठे हुए मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा कि आप लोग देखे जा रहे हो और मैं एक कमरे में बंद हो गया हूँ। नो सिम्टम्स, जबरदस्त फील कर रहा हूँ। बोझ बन के खेलने की कोशिश नहीं करता। मैं चाहता हूँ कि जो उनकी एक्सपेक्टेशन है उस हिसाब से जो हो सके मैं अपनी परफॉर्मेंस से डिलीवर करना चाहता हूँ। प्रोग्राम गेम सेट मैच में शाहिद आफरीदी ने कहा वो अपने फैंस के लिए मैदान में उतरेंगे। मैंने तो मैचेस खेलने हैं, जो मेरी किस्मत में होंगी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि किस्मत अच्छी साथ दे मेरा। इस लीग को लोग खेलना पसंद करते हैं, तो यहाँ मैं लाजमी सब अपने फैंस के लिए आऊंगा और मैचेस लाजमी खेलूंगा इंशाल्लाह। #AskLala में क्रिकेट फैन ने सवाल किया, आपका सबसे फेवरेट कप्तान कौन था? वसीम भाई की कप्तानी में मैंने लड़ना सीखा, किस तरह लड़ते थे, हारे हुए मैचेस को किस तरह जीत की तरफ लेके जाते थे, तो फाइटिंग स्पिरिट उनसे सीखी। एनजी भाई से सीखा कि हर एक को किस तरह बैलेंस रखना चाहिए। एक सवाल के जवाब में शाहिद आफरीदी ने कहा कि 2011 का सेमीफाइनल हारने का सबसे ज्यादा दुख हुआ। PSL के दीवाने सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, हिंदुस्तान में भी मौजूद हैं। जनाब, भारत से आने वाली फैमिली भी मैच देखने के लिए नेशनल स्टेडियम पहुंची। पाकिस्तान सुपर लीग, तेज तरीन क्रिकेट की मकबूल तरीन लीग। कराची में रिजवान और बाबर के दरमियान पंजा आजमाई शुरू हुई तो भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली से आई फैमिली भी नेशनल स्टेडियम पहुंच गई। मेरा नाम फौजुल है, मैं दिल्ली से आया हूं। मुझे पता चला क्वेटा की टीम में आफरीदी हैं और रिजवान हैं, और क्या कहते हैं कराची की टीम में अपने बाबर आजम हैं, तो अच्छे प्लेयर हैं। शाहीन आफरीदी के लिए भी बहुत अच्छी जो सुनने में आ रही है, उनकी इतनी अच्छी बॉलिंग उन्होंने करी थी, इंडिया के अगेंस्ट भी करा था, तो बहुत अच्छा रहा था। स्टेडियम में बलोच सकाफत के रंग भी नजर आए। बलोचिस्तान से आए हैं, कोयटा से, और माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा हमको यहाँ कराची वाले जो लोग हैं माशाल्लाह बहुत ही मोहब्बती इंसान है। हम सपोर्ट मुल्तान को करेंगे इंशाल्लाह ताला। इसमें हमारा बेहतरीन खिलाड़ी शाहनवाज डहानी। दुनिया भर से आए चोटी के कमेंटेटर्स ने शलवार कमीज के साथ कप्तान चप्पल पहनकर मैदान में कदम रखा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद का दौरा किया। सरबरा पाक फ़ज़ाइया ज़हीर अहमद बाबर से मुलाकात में जियो स्ट्रेटेजिक और इलाकाई सियासी और सलामती की सूरत हाल पर बातचीत की गई। तर्जुमान पाक फ़ज़ाइया के मुताबिक वज़ीर ख़ारिजा को सरबरा पाक फ़ज़ाइया ने PAF मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम पर ब्रीफिंग दी। शाह महमूद कुरैशी ने पाक फ़ज़ाइया की बेमिसाल पेशावराना महारत को सराहा। एयर चीफ ने दुनिया में मुल्क का मुस्बत तासुर उजागर करने में वज़ारत ख़ारिजा के किरदार की तारीफ की।